أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على محمد عبدك ورسولك وصل على المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات. ओके सो मैं आपको बता रहा था कि पर्थ एयरपोर्ट पे हमें जो है ना वो काफ़ी मुश्किलात का सामना करना पड़ा। वहाँ पर ये था कि रात को मैंने नमाज अदा की और फिर कुछ कॉइन्स वगैरह इकट्ठे करके उसमें टेलीफोन बूथ से अपने घर वालों से बात की, उनको बताया कि अभी भी हम अपने फाइनल डेस्टिनेशन पे जहाँ पे हमने पहुँचना है अभी नहीं पहुँचे, एंड देयर विल बी अ 5 आवर्स एंड वन मोर 5 आवर फ्लाइट बिफोर वी गेट टू आवर फाइनल डेस्टिनेशन इन एलिस स्प्रिंग्स। तो उधर ही हमने कुछ कॉफ़ी वगैरह पी। रात को बस वो ना सो सकते थे ना जाग सकते थे। मॉर्निंग हो गई एनीवेज। मॉर्निंग में फिर उधर थोड़ी बहुत लोग आने जाने शुरू हो गए क्योंकि देयर वाज वन फ़्लाइट। तो हम भी काउंटर पे गए, उनको बताया कि जी कि हमारी फ़्लाइट जो है ना वो एलिस स्प्रिंग्स से ली है। तो उन्होंने जब हमारी टिकट चेक की तो उन्होंने बताया कि हमारी बुकिंग है ही नहीं वहाँ पर। तो और जो फ़्लाइट जा रही थी उसमें जो है ना दैट वाज़ फुल। There was no seats available in that flight to go to Alice Springs. तो वेरी हाईली डिसअपॉइंटेड। अब ये था कि जो नेक्स्ट फ्लाइट जो थी वो 3 दिन के बाद थी, फिर आफ्टर 3 डेज मैन। तो उसमें ये था कि हमारी मेरी वेरी नेक्स्ट डे माई क्लासेस वाज गोइंग टू स्टार्ट। तो 3 डेज अगर मैं वेट करते तो क्लासेस स्टार्ट हो चुकी होती और फोर्थ डे में हमने वहाँ पे पहुँचना था और क्लासेस के लाइक द होल वीक वुड हैव गॉन। और हमने क्लास की इनिशियल जो प्लानिंग की थी पकड़ने की वो हम नहीं कर सकते थे। लेकिन ये हुआ कि वहाँ बैठे हम लोगों को देख रहे थे जो कि बोर्डिंग की तरफ जा रहे थे। ये स्मॉल वेरी स्मॉल सॉरी इट वाजंट दैट स्मॉल एयरपोर्ट बिकॉज इट वाज द फर्स्ट डोमेस्टिक एयरपोर्ट, लेकिन उसका प्लेन जो था वो स्मॉल था। इट वाजंट दैट बिग प्लेन, लाइक जम्बू वगैरह नहीं था, लेकिन काइंड ऑफ नॉट नॉट वेरी बिग एंड नॉट वेरी स्मॉल। तो हम देख रहे थे कि लोग जो है ना वो जा रहे थे बोर्डिंग के लिए और आई वाज रियली रियली डिसअपॉइंटेड और मेरा जो दिल उदास हो रहा था। एक तो मैं होम सिकनेस फील बहुत ज़्यादा फील हो गई थी, शुरू कर रहा था, और दूसरे यहाँ पे जो इतनी हर्डल्स और प्रॉब्लम्स हमारे सामने आ रही थी उसकी वजह से कोई कुछ समझ में नहीं आ रहा था। इतना एंटायरली टायर्ड, लाइक आपको बताया कि 2 दिन और 2 रातों से कंटिन्यूस ट्रैवल, और कोई ऐसी जगह नहीं थी कि आराम से मैं सो सकता या मेरे साथ साथ में जो लड़का था वो सो सकता। तो बस देखा कि लोग जा रहे हैं, आस्ता आस्ता पैसेंजर्स प्लेन में सवार हो रहे हैं, और उन्होंने जो हमें बताया था कि आफ्टर 3 डेज देयर विल बी अनदर फ्लाइट, क्योंकि स्मॉल सिटी है तो उधर डेली फ्लाइट्स वगैरह नहीं होती। तो फिर हमने यही सोचा कि 3 डेज की, अब देयर वाज नो अदर ऑप्शन, देयर वाज नो अदर ऑप्शन एट ऑल कि भी हम मतलब उससे पहले किसी और फ्लाइट लेके चले जाते। देयर वाज ओनली वन फ्लाइट वाज एयरलाइन वाज गोइंग एंड दैट वाज कॉन्टस एयरलाइन, और उसकी फ़्लाइट जो थी वो आफ्टर 3 डेज थी। तो उसमें ये था कि अब बैठ के वेट करने लगे, लोगों को देख रहे थे, मैं लोगों को देख रहा था हसरत भरी निगाहों से कि ये जा रहे हैं और इधर हम इधर बैठे हैं। और हालांकि हमारे जो ट्रैवल एजेंट था पाकिस्तान में, शायद उसने हमारे साथ ये हाथ कर दिया कि हमारी बुकिंग ही नहीं कराई। अगर वो वहाँ से रियल बुकिंग करता तो वो हमारी बुकिंग होती कंफर्म, और अब हम प्लेन में शायद बैठ भी चुके होते। तो अब देर वॉज नो टाइम फॉर अस एंड देर वॉज नो मीन्स टू टॉक टू आवर ट्रैवल एजेंट इन पाकिस्तान। उन दिनों में ये मोबाइल वगैरह का सिलसिला नहीं होता था। तो और फिर टाइम डिफरेंस की वजह से आई आई थॉट के भी आई शुड हैव टॉक टू हिम, लेकिन वो ऐसी सिचुएशन थी कि कुछ सूझ नहीं रहा था, बस सिवाय इसके कि या अल्लाह हमें यहाँ से किसी तरीके से निकाल दे, हम यहाँ से चले जाएं। मेरे दिल में दुआएं कर रहा था, फिर सुबह उठ के फजर की नमाज भी मैंने अदा की, और मेरे ज़ाहिर है मेरे घर वाले भी मेरी सबके लिए दुआएं कर रहे होंगे। तो फिर ये हुआ कि अब हम तकरीबन सारे पैसेंजर चले गए एंड नोबडी वाज मोर पैसेंजर्स वर गोइंग टूवर्ड्स द प्लेन। तो एक गोरा हमारे पास आया ना, वो उसने आके कहा जी कि अपने जो है ना बैग उठाओ और दौड़ लगाओ, क्योंकि प्लेन चलने में सिर्फ 5 मिनट्स बाकी हैं। यू हैव टू रन टू कैच द प्लेन। अल्हम्दुलिल्लाह ये है कि मैं एथलेटिक, माय बॉडी इज बीन एथलेटिक। मैं हमारे घर के सामने यूनिवर्सिटी ग्राउंड है, मैं वहाँ पे जाके जो है ना दौड़ लगाता होता था, जॉगिंग, अंधाधुंध दौड़, अंधाधुंध अंधाधुंध से एक मुझे जोक याद आया, यू विल लाइक इट, कि एक बंदा जो है ना वो किसी दूसरे को लेके जाता है और वो ब्लाइंड होता है कि पुलिस में इसको भर्ती कर लें।
تو وہ پولیس والے کہتے ہیں کہ اس کو پولیس میں یہ کیا کرے گا؟ تو وہ کہتا ہے جی یہ اندھا دھند فائرنگ کرے گا، آپ فکر نہ کریں۔ اینی ویز وہ ہم نے اپنے جو نا سوٹ کیس لٹرلی ہم نے اپنے سر پہ رکھے، اور دوسرے بیگ جو شولڈر پہ تھے، اور وی اسٹارٹیڈ ٹو رن، اور وی رین ٹورڈز دی پلین۔ اٹ وازنٹ دیٹ ڈیفیکلٹ، ہیوی تھا، لیکن الحمد للہ آئی واز اسٹرانگ انف اینڈ آئی تھنک ہی واز اسٹرانگ انف ٹو، کہ ہم نے اپنے بیگ سر پہ رکھے بریف کیس، اور پلین چھوٹا تھا، فیو اسٹیپس تھے، بہت بڑی لمبی سیڑھیاں نہیں تھیں، تو فیو اسٹیپس جب ہم اندر گئے تو ایئر ہوسٹس نے ہیلپ کیا، اور ایک سائڈ پہ جو ہے نا ہمارا سامان رکھ دیا، اور پھر شی شوڈ اس دی سیٹس، ہم سیٹ پہ بیٹھ گئے، اور اس کے ساتھ ہی انہوں نے اناؤنسمنٹ کی، اور جو انسٹرکشنز وغیرہ کرتے ہوتے ہیں وہ کی، اور پلین جو ہے نا اس نے اسٹارٹیڈ ٹو رول، اس پہ چلنا شروع کر دیا رن وے پہ، اور آفٹر فیو منٹس وہ ایئر بورن ہو گیا نا، ہوا میں اڑ گیا۔ تو آئی لک اراؤنڈ، اور میں نے دیکھا جی کہ ادھر ادھر سارے گورے بیٹھے ہوئے تھے، ادھر دیر واز نو بڈی ایلس ایکسیپٹ اس، وی ور نون گوراز، ایوری ون ایلس واز گوراز۔ اور جو پھر مجھے وہاں پہ ایک بات جو پاکستان سے میرے ساتھ لڑکا جا رہا تھا، اس کی بات یاد آئی کہ بھائی آپ آسٹریلیا جائیں گے تو ادھر لمبے لمبے ٹال ہائٹس کے لوگ جو ہیں وہ آپ کو نظر آئیں گے۔ مجھے لوگوں میں تو خیر اتنے ٹال ہائٹس کے نظر نہیں آئے، لیکن وہاں پہ جو ایئر ہوسٹس تھیں، میرے خیال میں تین چار تھیں، they were very tall and they were very beautiful attractive لڑکیاں تھیں، اور very professionally وہ اپنا کام کر رہی تھیں، اور ان کی اسمائل بڑی مطلب پروفیشنل قسم کی جو کام وہ کر رہی تھی، اینڈ دے لک جینون ٹو می۔ یہ تھا کہ ان ایئر ہوسٹسز میں سے دو تھیں جو کہ بار بار ہمارے پاس آ رہی تھی، اسپیشلی ہمارے پاس آ رہی تھی اور پوچھ رہی تھیں کہ ڈو یو نیڈ اینی تھنگ۔ وہاں پہ یہ تھا کہ میں احتیاط کر رہا تھا کہ کوئی ایسی ویسی چیز نہ کھاؤں، لائک وہاں پہ ارلی مارننگ بریک فاسٹ وہ جو کرتے ہیں اس میں ہیم برگر وغیرہ اس طرح کی چیزیں ہوتی ہیں، ہیم ہوتا ہے، ہیم چیز اینڈ ٹوسٹ، تو وہ میں نہیں کھانا چاہ رہا تھا، تو ہم نے صرف کافی پی اور جوس پیا۔ تو آئی تھنک دے ور ورڈ اباؤٹ کہ ہم نے کچھ بھی نہیں کھایا اور صرف کافی اور جوس پیا ہے، تو دے یوز ٹو کم بیک اینڈ آس ڈو یو نیڈ اینی تھنگ، اینی تھنگ، ڈو یو نیڈ اینی تھنگ، لیکن وہ اتنے پیار سے کہتی تھی کہ میرا دل کہتا تھا کہ ہاں اینی تھنگ، ٹیل می واٹ اینی تھنگ یو ہیو، تو کوئی حلال چیز ہے تو بتاؤ، تو میں لے لیتا ہوں۔ لیکن ان لڑکیوں کو دیکھ کے جو ساری جو پریشانی تھی ایئرپورٹ پہ، پرتھ ایئرپورٹ پہ ہوئی تھی، وہ ساری دور ہو گئی، کہ اف دس از گوئنگ ٹو بی دی فیس آف آسٹریلیا، I would go for it۔ یہ لڑکیاں اتنے پیار سے بات کر رہی تھیں، انہوں نے کسی قسم کی کوئی ڈسکریمنیشن شو نہیں کی، کوئی کسی قسم کا انہوں نے یہ نہیں کہا کہ بھی یور کلر از ڈفرینٹ اینڈ آور کلر از ڈفرینٹ۔ وہ بڑے پیار سے آتی تھیں، پوچھتی تھیں، اور پھر اگر ہم کہتے تھے نہیں تو پھر چلی جاتی تھیں، اینڈ دین میرا نہیں خیال کہ وہ کسی اور کے پاس اتنی دفعہ گئی ہوں گی جتنی دفعہ وہ ہمارے پاس آئیں۔ دیٹ میڈ می فیل ویری ہیپی کہ بھائی ویسے بھی آپ کو پتہ ہے نا کہ امیگریشن دے ہیو ٹو ڈو دیئر ڈیوٹی، تو اگر وہ لوگوں کے ساتھ اسٹرکٹ نہیں ہوں گے تو لوگ جو ہے نا وہ ہینکی پھینکی کریں گے، اور دے پرابلی گو تھرو، so that's why all the agencies they have to be strong, of course they have to be strong, I admit it۔ لیکن یہ ہے کہ ڈسکریمنیٹری ڈپینڈنگ، وہ لوگوں کو جج کر لیتے ہیں، تو ڈپینڈنگ آن دی ججمنٹ آن دیئر ججمنٹ they shouldn't be discriminatory with the they should show those I'm talking about those immigration personnel who dealt with me, they should have shown a little bit more humanity in dealing with me until and unless they found that I was guilty। Anyways, I put that back, and then I was very happy, I was very happy to see the attitude of those air hostesses with us, and they were very cooperative, very lovely girls, اور very professional، اپنا کام پورے پروفیشنل طریقے سے کر رہی تھی، اور میرا دل چاہ رہا تھا کہ میں ان سے باتیں کروں اور کچھ، لیکن دیٹ واز ناٹ دی سچویشن، دیٹ واز ناٹ دا ٹائم اور پلیس ٹو ٹاک ود دیم اباؤٹ ڈفرنٹ تھنگس۔ وہ تو یہ تھا کہ بھائی کچھ آپ نے لینا ہے نہیں لینا ہے، یس نو، اس طرح کی، اس سے زیادہ بات نہیں آپ کر سکتے تھے۔ تو اینڈ دین the plane kept flying and it took nearly 5 hours، اور پھر ایلس اسپرنگ ایئرپورٹ پہ پہنچا۔ جب میں نے ونڈو سے نیچے دیکھا تو it was like a desert، it was desert anyway، it is desert، ایلس اسپرنگ is in the middle of desert، اور ایرڈ لینڈ، کوئی مجھے وہاں پہ گرینری اور اس طرح کی کوئی چیز نظر نہیں آ رہی تھی۔ تو پھر جب ایئرپورٹ پہ ایلس اسپرنگ ایئرپورٹ پہ پلین لینڈ کر گیا،
اور چھوٹا سا ایئرپورٹ تھا. جسٹ لائک اولڈ لاہور ایئرپورٹ. if you have been to Lahore airport, the old Lahore airport, it was even smaller than the airport. تو وہ بالکل جو بلڈنگ ہوتی ہے اس کی ویٹنگ روم وغیرہ والی, اس کے سامنے ہی ہمارا پلین جا کے کھڑا ہو گیا. ہم وہاں سے نکلے ہیں, بلڈنگ میں آئے, اور ڈاکٹر باقر صاحب جو ہے وہ ہی along with another گورا, جو کہ ان کے کالج کے میرے خیال میں وہ تھے پرنسپل, ان کے ساتھ وہ آ کے دے کیم ٹو ریسیو اس. تو انہوں نے ہمیں ویلکم کیا. اور میں نے یہ بات نوٹ کی کہ ان کے ساتھ کوئی ڈرائیور وغیرہ نہیں تھا. جیسے پاکستان میں ہوتا ہے نا کہ بھی بڑے صاحب ہیں اور یہ مینیجر ہیں اور یہ بگ گن ہے, اور اس کے ساتھ 2 ڈرائیور ہوں گے اور کوئی ہیلپر ہوگا. ایسی کوئی بات نہیں تھی. انہوں نے ہیلپ کی. ہمارے سوٹ کیس اپنے بگ وین تھی جو لے کے آئے تھے, اس میں رکھنے کے لیے انہوں نے ہماری ہیلپ کی, اور ہم گاڑی میں بیٹھے اور ایلس اسپرنگ سٹی کی طرف روانہ ہو گئے. Thank you very much, and enjoy your time, and I will talk to you in the next video. Thank you for listening to me. Thank you. All the very best. Assalamu alaikum.